عالم برزخ کا سفر نام سناؤں۔ یہ آل محمد کی عطاؤں میں سفر ہے، یہ پرچم عباس کی چھاؤں میں سفر ہے، یہ بنت پیمبر کی دعاؤں میں سفر ہے، جو خلد میں چلتی ہے ہواؤں میں سفر ہے، ہواؤں میں سفر ہے۔ ہر موڑ پہ سب صاحب ایمان ملیں گے، بوزر کہیں قمبر کہیں سلمان ملیں گے۔